بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد معزز ناظرين الكرام السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اپ دیکھ رہے ہیں نور ٹی وی جدہ اور میں ہوں محمد عاقل سعودی عرب میں بھی مختلف ممالک میں جہاں اعلانات ہوئے تھے کے مساجد میں عارضی طور پر فرض نمازوں کی جماعت معطل کر دی گئی ہے اور یہ اعلانات کیے گئے تھے کویت میں اور دوسرے ممالک میں کہ اپنے گھروں میں نمازیں پڑھیں سعودی عرب نے بھی آج سترہ مارچ سے اس بات کا اعلان کیا ہے عشاء کی نماز ابھی ازان ہوئی تھی وہ میں آپ کو اعلان بھی سناؤں گا کہ کس طریقے سے ہمارے ہماری مسجد کے معزن نے اپنی ازان کے اختتام پہ کیسے ان الفاظ کو ادا کیا وہ بھی میں آپ کی خدمت میں پیش کروں گا البتہ یہ جہاں یہ کرونا وائرس ایک شہر سے دوسرے شہر ایک ملک سے دوسرے ملک انسانوں کو نقصان پہنچاتا ہوا گشت کر رہا ہے اس کی روک تھام کے لیے حکومت سعودی عرب کی جانب سے جو اقدامات اٹھائے گئے ہیں ان میں سے یہ قدم بھی قابل ستائش ہے کہ آپ اپنی اپنی نمازیں گھروں میں ادا کریں اپنے بچوں کے ساتھ فرض نمازیں گھروں میں ہی ادا کریں جب تک کہ دوسرا اعلان نہیں کر دیا جاتا خاص طور پر حرمین شریفین کے بارے میں یہ اطلاع آئی ہے کہ حرمین شریفین کے دروازے بند نہیں ہوئے ہیں اور مساجد جو مملکت سعودی عرب میں دوسری مساجد ہیں وہاں عارضی طور پر باجمات نوازوں کے کو معطل کر دیا گیا ہے اور ان پر پابندی لگا, لگا دی گئی ہے اس لیے تاکہ میں اور آپ سرکشت رہ سکیں میں اور آپ صحت مند رہ سکیں کیونکہ ایک کرونا وائرس نہایت ہی خطرناک ہے اور ایک شخص سے دوسرے شخص میں منتقل ہو جاتا ہے ضرورت اس بات کی ہے کہ جب مساجد میں یہ اعلان کیا گیا ہے کہ مساجد سے آپ اپنے گھروں میں رہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ ہالیڈیز منا رہے ہیں بلکہ اکثر آفیسز بھی سعودی عرب میں معطل کر دیے گئے ہیں اور ہمارے بچوں کے بھی آفیسز بند ہو گئے ہیں اور ان کو بھی یہ انسٹرکشنز ملی ہے کہ آپ اپنا کام گھر بیٹھ کر کمپیوٹر کے ذریعے کرتے رہیں آفیس آنے کی ضرورت نہیں ہے تو یہ جو اعلان ہوا ہے سعودی عرب میں کہ اپنے گھروں میں نماز ادا کی جائے وہ میں آپ کو بعد میں سنو گا لیکن سعودی عرب کے مفتی ہے مملکت سعودی عرب جو ہیں شیخ عبدالعزیز بن عباد ان سے یہ سوال کیا گیا تھا کہ یہ کیسے حالات میں آ, نمازیوں کو مساجد سے دور رہنے کے لیے کہا جا سکتا ہے اور اس کی کیا حیثیت ہے میں آپ کی خدمت میں مفتی مملکت سعودی عرب کی آواز پیش کر رہا ہوں <سلام>

شیخی فرما رہے ہیں عبدالعزیز بن باز رحمۃ اللہ علیہ مملکت سعودی عرب کہ جب بارش ہوتی ہے یا ڈفیکلٹ ٹائم سے امت گزر رہی ہوتی ہے سردی ہے شدید تری ہوا چل رہی ہے بیماریوں کا خطرہ ہے خوف ہے اور امن نہیں ہے ایسی صورت میں یہ بات ان الفاظ کی ادائیگی کرنا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اس بات کی اجازت ملتی ہے

طائف میں ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے اسی طریقے سے کیا تھا شیخ فرما رہے ہیں کہ مارکیٹیں جس طریقے سے موجودہ حالات میں بند ہو چکی ہیں سعودی عرب میں اور تمام دفاتر بھی بند ہونے جا رہے ہیں یا بند ہو چکے ہیں تو عارضی طور پر چھٹی دی گئی ہے تو یہ اس لیے ہے کہ مسلمان یا انسان جتنے بھی یہاں پہ بستے ہیں مسلمی, مسلم یا غیر مسلم وہ کسی ڈیفیکلٹی کسی مشقت اور پریشانی سے نہ گزریں حضرت <سؤال> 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 عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جب یہ پوچھا گیا تو اللہ کے رسول آپ نے فرمایا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی اپنے معزن کو حکم دیا تھا اور وہ کس طریقے سے آج ہماری مسجد میں ہوا یہ میں آپ کو سنوانا چاہ رہا ہوں یہ ہماری مسجد کے معزن ہیں بہت خوبصورت آواز ہے دو مرتبہ اذان ختم ہونے کے بعد امام معزن صاحب نے یہ کہا ہے سلوفی فی بیوتکم اپنے گھروں میں نماز ادا کر لی جائے اپنے گھروں میں نماز ادا کر لی جائے اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے جان و مال کے اللہ رب العالمین حفاظت فرمائے یہ بیماری اس بیماری کا اللہ رب العالمین جلد از جلد خاتمہ کر کے مسلمانوں کو راحت نصیب فرمائے اس دنیا میں بسنے والوں کو راحت نصیب فرمائے اور اللہ رب العالمین بلد التوحید کی حفاظت فرمائے حرمین شریفین کے دروازے مسلمانوں کے لیے کھول دے اور مساجد سے اللہ رب العالمین ہمیں اور ہمارے بچوں کو جوڑ دے آمین یا رب العالمین اپنا خیال رکھیں اور اس ویڈیو کو پلیز دوسروں کے ساتھ شیئر کیجئے تاکہ انہیں بھی اس بات کا علم ہو جائے کہ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرتے ہوئے مسلمانوں کو بیماریوں سے اور طرح طرح کی پریشانیوں سے دور رکھنے کے لیے اسلام نے یہ راحت میسر کی ہے کہ آپ ایسے حالات میں اپنے گھر سے بھی اللہ کی عبادت کر سکتے ہیں اور ہمیں امید ہے جب آپ اپنے گھر پہ نماز پڑھیں گے اللہ رب العالمین آپ کو وہی درجات وہی فضل اور وہی نماز کا انعام عطا فرمائے گا جو کہ آپ کے مقدر میں اس وقت لکھی ہے اللہ رب العالمین ہماری نمازوں کو قبول فرمائے اور اللہ تعالی مسلمانوں کی کہیں بھی ہوں وہ چاہے کہیں بھی ہوں اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت فرمائے آمین یا رب العالمین والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ پلیز ابھی تک اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہماری تمام ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں شکریہ السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام و اللہ وبرکاتہ جسم اللہ شریف پڑھ کے وضو کرنا نیت کرتی ہوں وضو کی کہنا پھر وضو کرنا اور اس کے بعد آسمان کی طرف دیکھنا شہادت کی انگلی اٹھانا اور اشاد اللہ اللہ اشت اللہ محمد ان ابد ہو رسول و اس کے بعد امنان فی لیلت القدر مکمل پوری پڑھنا آپ بھائی بتائیں یہ درست ہے یا بدت ہمارے گھر اسی طریقے سے سب وضو کرتے ہیں آپ پلیز مجھے بتائیں گے کہ اگر صبح کی نماز قضا ہو جائے تو سورج طلوع ہونے کے کتنی دیر بعد ہم پڑھ سکتے ہیں ہمارے ہاں سورج چھ پچیس طلوع ہوتا ہے پلیز ذرا بتا دیں شکریہ بہت شکریہ آپ نے مجھے جواب دیا میں نے تو سنا تھا کہ اگر سورج نکل رہا ہے تو تقریباً آدھا گھنٹہ ہو جائے پوری طرح طلوع ہو جائے تب نماز پڑھنی چاہیے فجر کی نماز نہیں پڑی ہے اور آنك خلية الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك اصحاب النار هم فيها خالدون